रब्बी श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। बहुत ही खूबसूरत क्लास है, ऑनेस्टली इतने प्यारे सबक होते हैं। तो आइए जनाब हम शुरू करते हैं अपनी क्लास को। सबसे पहले तो जी ये कि आखिर ऐसा क्यों है कि जब हम सुनते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की तारीख पे कंफ्यूजन है। कुछ कहते हैं कि ये 12 रबीउल अव्वल है, कुछ कहते हैं ये 9 रबीउल अव्वल है, कोई और दिन, मतलब 3-4 डिफरेंट इसकी डिटेल आती है कि ये जो उनकी पैदाइश की डेट थी उसको मतलब कंफर्म नहीं है। तो उसकी वजह क्या है ना? हमारे दिल में आता है ना कि रसूल अल्लाह तो मतलब उनकी डेट नहीं याद है किसी को। तो असल में क्या था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तो वही जब नाजिल हुई थी तो 40 इयर्स के थे, है ना? उससे पहले क्या था कि ये रवाज ही कोई नहीं था। ये तो अभी अभी रवाज हुआ कि बर्थडे सेलिब्रेट करनी है तो याद होता है। आप सोचिए अपनी दादियाँ नानियाँ, अगर आप उनसे भी जब हम पूछते थे ना, मुझे याद है कि मेरी इवन अम्मी तो वो भी कहती थी वो बारिशों का मौसम था, फसलें कटने का मौसम था। तो कोई एक बड़ा वाकया जो उस जमाने में होता था ना, वो उससे रिलेट करते थे कि उस जमाने में पाकिस्तान इंडिया बना था, तो उस जमाने में ये पैदा हुई थी तो ये कुछ हो रहा था। तो इसीलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डेट, क्योंकि सेलिब्रेशन नहीं थी ना उस जमाने में, तो रसूल अल्लाह कैसे सेलिब्रेट करते थे? जब उनको पता चला कि उनकी देखिए हम जो अहादीस पढ़ेंगे ना, उसमें डेट नहीं है, उसमें दिन है। रसूल अल्लाह को ये पता था कि वो कौन से दिन पैदा हुए, तो सहाबा पूछते थे उनसे जब, क्योंकि देखिए जब नबूवत के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो एक एक चीज रिकॉर्ड किया गया। इवन दो वो मुस्कुराए थे, जब वो ये बात कह रहे थे तो वो टेक लगा के बैठे हुए थे, वो एकदम से सीधे बैठ के, वो गुस्से में थे, मतलब उनके चेहरे पे वो आसार थे, वो खुशी से हंसे। एक एक चीज साहबा ने नोट की और उसको अहादीस के जरिए हम तक पहुंचाया। लेकिन हम यहाँ पे ये देखेंगे कि डेट के मामले में इसलिए कंफ्यूजन है। अब देखिए कि ज्यादातर लोग वसाल का, तो फिर वो 12 रबीउल अव्वल का जो टाइम आता है वसाल का, तो वो कंफर्म है ही है कि उस दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसाल हुई थी, लेकिन पैदाइश का कंफर्म नहीं है। तो मैं सोचती हूँ कि देखें ये इतनी बड़ी बात है और उस पे भी ये हमें सोचना चाहिए इस चीज़ के बारे में कि हम किस चीज़ की खुशी मना रहे होते हैं, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे खुशी मनाई थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत आमुल फील में हुई थी। ये वाकया था ना, उनको वो वाकया उनको याद था। तो उन्होंने कहा कि आमुल फील से मुराद वो साल है जिसमें अब्रहा जो था वो हाथियों को लेकर आया था खाना काबा पे हमला करने, लेकिन वो ये ना कर सका, ठीक है, वो उसको उसमें नाकाम हुआ। कहा जाता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश जो थी वो इस वाकया के 50 दिन, मतलब 1 महीना 20 दिन अंदाजन उन्होंने कहा कि उसके बाद हुई थी, 50 दिन के बाद हुई थी। और एक और हदीस में आता है कि हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल में सोमवार के दिन पैदा हुए थे। और फिर आप सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है 2750, आप इसको देख लें, इंटरनेशनल नंबर है 1162। तो सैयदना अबू कतादा कहते हैं, बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सवार के रोज़े के बारे में जब उनसे पूछा कि आप सवार को रोज़ा क्यों रखते हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दिन मेरी पैदाइश हुई थी और इसी दिन मुझ पर वही नाजिल हुई थी। तो देखिए हमारे पास एक आगे ना बात के सोमवार के दिन रसूलुल्लाह ने कहा था। और वो क्या करते थे? अब देखिए सहाबा क्या करते थे? क्या वो जुलूस निकालते थे? क्या वो क्या करते थे? वो अब रोजा रखते थे। तो उस दिन जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे, वो खुद भी रोजा रखते थे, है ना? तो हम क्या करें? हमने तो उनकी सुन्नत पे अमल करना है ना। तो उस दिन हमें ये चाहिए कि जो हमें कंफर्म होता है कि अच्छा ये दिन हो सकता है, ये दिन हो सकता है, ये दिन हो सकता है, तो अगर हमने रसूलुल्लाह को खराज तहसीन पेश करना है, उनको उनकी बर्थडे सेलिब्रेट करनी है, तो उस दिन हम भी रोज़ा रखें। और इससे बड़ा सबक हमें क्या मिलता है कि जब हमारी बर्थडे हो तो हम भी कैसे सेलिब्रेट करें, हम भी रोज़ा रखें। बल्कि इनविटेशन दे के आप सारे लोग रात को, मेरी बर्थडे है, आप लोग पूरी फैमिली वाले फ्रेंड्स रोज़ा रखें और फिर रात को रोज़ा आप मेरे साथ इफ्तार करें, क्योंकि ये रसूलुल्लाह की सुन्नत है। तो इसी को हम रिवाइव करना चाह रहे हैं, तो इसलिए अपनी बर्थडेज पे रोज़ा रखवाएं, खुद भी रखें, ठीक है।
अच्छा जी, एक और हदीस है सुन्नत तिरमिज़ी की 747 कि सोमवार और जुमेरात को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये 2 दिन के रोजे होते थे ना, सोमवार मतलब मंडे एंड थर्सडे का रोजा, और फिर अयाम 20 के वो 3 दिन के रोजे। तो ये 2 दिन के रोजे रसूलुल्लाह ने फरमाया था मैं इसलिए रखता हूँ कि नामा अमाल अल्लाह सुब्हानहू ताला के सामने पेश होता है, और जब नामा अमाल पेश होता है तो मैं चाहता हूँ कि मैं रोजे की हालत में हूँ। देखिए कितनी प्यारी बात है। अच्छा जी, अब रसूलुल्लाह के वसाल के बारे में थोड़ा सा देखते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त था तो उस वक्त रसूलुल्लाह के कलमात क्या थे, ठीक है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह, ये बुखारी की हदीस है, बयान करते हैं कि हज़रत आयशा ने मुझे बताया कि उन्होंने वफ़ात के वक्त, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार बहुत तेज़ था, बहुत तबीयत ख़राब थी, तो हज़रत आयशा कहती कि मैंने कान लगा के जैसे सुना कि रसूलुल्लाह उस वक़्त क्या दुआ कर रहे थे कि अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वलहिकनी बिर्रफ़ीक़िल आला, कि ए अल्लाह मुझे माफ़ फरमाना, मेरे पर रहम करना, और मुझे वलहिकनी और मुझे मिला दे बिर्रफ़ीक़िल आला, जो बुलंद पाया रुफ़क़ा है मुझे उनसे मिला दे, आमीन सुम्मा आमीन। देखिए ये छोटी छोटी अहदीस होती है, मैंने इसीलिए पोस्ट भी कर दी हुई है ताकि हम लोग याद कर लें और आखिरी वक्त में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी नसीब करे कि हम ये दुआ कर सकें। हज़रत आयशा रदी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को भी तकलीफ़ में देखते थे ना, तो ये दुआ पढ़ के दम किया करते थे, मतलब कोई बीमारी की हालत में। तो कहते जब रसूलुल्लाह की बीमारी बहुत बढ़ गई थी, मतलब उनको बहुत तकलीफ़ थी, तो कहती कि मैं उनका हाथ मुबारक पकड़ के तो वो दम किया करती थी, और उन्हीं के हाथ पे जैसे फूंक के ना, जैसे वो कहते कि फिर उन्हीं का हाथ दम करके पूरे जिस्म पे या जहाँ पे भी उनको लगाना होता था चेहरे पे लगाती थी। और वो पढ़ती क्या थी, क्या दुआ मांगती थी, अज़हिबिल बासा रब्बन्नास वशफी अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाऊ का शिफा अन ला यगादिरु सकमा। इतनी प्यारी दुआ है कि अज़हिबिल बासा रब्बन्नास, के दूर कर दे बीमारी को लोगों के रब, वशफी मुझे शिफा दे दे, अंत शाफी कि अल्लाह तू ही शिफा देने वाला है, ला शिफा कि कोई शिफा है ही नहीं है, इल्ला शिफाऊ का मगर वही जो तू शिफा दे दे, शिफा अन ला यगादिरु सकमा, कि ऐसी शिफा अल्लाह सुब्हानहू तआला अता कर कि बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाए। देखिए कितनी खूबसूरत लफ्ज़ है ना। तो जिसको भी अगर आप किसी की यादत के लिए जाते हैं, पता लेने जाते हैं, या घर में कोई बीमार होता है, कभी बच्चे होते हैं, तो यही दुआ पढ़ के आप भी दम करें इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला, क्योंकि रसूलुल्लाह का तो हर चीज़ हक एंड सच है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाअल्लाह शिफा अता करेंगे। तो इंशाल्लाह जी बाकी डिटेल तो आप लोगों को आपके कोर्स में मिलेगी, आप लोग बहुत इन्जॉय करेंगे, आई एम श्योर। इंशाल्लाह आप लोग बहुत एक्साइटेड होंगे मेरी तरह, और बल्कि मारिया लीड कर रही हैं इस पूरे कोर्स को, तो मैं उसको बल्कि कल हंस रही थी, मैंने कहा खुदा के लिए सो जाओ थोड़ी देर के लिए, वो इतनी एक्साइटेड थी सारी चीज़ें अरेंज करने में। अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी पूरी टीम को जो उसके साथ काम कर रहे हैं उसका अजर अता करे, आमीन सुम आमीन। तो हम कर रहे हैं जी सूरत अर्राद, और हम करेंगे आज उसकी आयत नंबर 11। लास्ट टाइम हमने क्या किया था कि हम इसी आयत का कुछ हिस्सा हमने किया था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि जो फरिश्ते हैं ना, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की हुक्म से हमारी हिफाजतों के लिए कायम है। तो करामन कातिबीन का तो सबको पता ही है ना। इसके अलावा मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया था कि किस वक़्त कैसे कैसे फरिश्ते दिन रात को हमारी हिफाजतों के लिए हैं। और आगे देखिए कि इतना बड़ा सबक है, इसको आपने बहुत गौर से सुनना है, क्योंकि अक्सर हमारे ज़िंदगी में ये चीज़ें होती हैं कि मेरे से आखिर ये चीज़ क्यों चली गई, आखिर मैं इतनी मुश्किल में क्यों आ गई, मेरे से ये चीज़ जो थी वो क्यों छिन गई। जब अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी नेमतें अता करते हैं हमें, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला जब वापस ले लेते हैं, तो उसकी तौहीद पे, अल्लाह सुब्हानहू तआला की एक एक लफ्ज़ पे आप गौर करेंगी, तो इंशाल्लाह एंड ऑफ द क्लास हमारे अंदर से वो तमाम डाउट्स ख़त्म हो जाएंगे जो थोड़े से भी किसी भी हालत में हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युगय्यिरु, नहीं तब्दील करता, माँ भी कौमिन, जो किसी भी कौम में है, क्या नहीं तब्दील करते अल्लाह सुब्हानहू तआला, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी को भी नेमतें अता की हैं, जो खुशियाँ, जो नेमतें, जो सेहत, नेमत तो हर तरह की है ना। आप देखिए कारोबार दिया, औलाद दी, हस्बैंड है,
कोई भी बहन भाई माँ बाप, एक एक चीज अपने देखना, अपना सुनना, अपना बोलना, अपना चलना, अपनी एक एक चीज को आप गौर करें कि वो सब अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतें हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वो नेमतें नहीं लेते हैं, नहीं चेंज करते, हत्ता ये गय्युरू, यहाँ तक कि बदल दे माँ भी अनफुसिहिम, जो उनके खुद दिलों में, मतलब वो इंसान जब खुद बदल देता है तब तक अल्लाह सुब्हानहू तआला नहीं बदलते। अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतें, ऐसा नहीं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आज दी हैं तो कल अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको वापस ले लेंगे। अब देखिए सूरत अल नाम में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने उनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर दिया, जिनको जमीन में हमने ऐसी कुव्वत दी थी जो तुम्हें नहीं दी है। तो मुसलमानों है ना, मुसलमानों से खिताब है ना, क्योंकि कुरान पाक तो हम लोग पढ़ रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बता रहे हैं कि तुम देखते नहीं हो कि मैंने कैसे वो कौमों को हलाक कर दिया, हालांकि उनके पास इतनी नेमतें थी जो तुम्हारे पास, तुम सोच भी नहीं सकते हो वो नेमतें जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें अता की थी। हमने उन पर मूसलाधार बारिश नाजिल की, उनके खेत लहलहाते थे। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, हमने दरिया बनाए जो उनके बागों के नीचे बहते थे, और हमने उनको उनके गुनाहों की वजह से, अल्लाह अकबर, गुनाह क्या थे उनके, कि जिससे अल्लाह, उनके वक्त के नबी थे ना जो, जिससे उनको मना किया गया था वो नहीं मानते थे। वो इतनी लाइट लेते थे कि लो अब हर चीज़ थोड़ी, अब थोड़ी सी कर भी ली है तो खैर है, अब हर चीज़ थोड़ी हम कर सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बस हमने उनको उनके गुनाहों की वजह से हलाक कर दिया, और उसके बाद हमने दूसरी कौम को पैदा कर दिया। अल्लाह अकबर। अब देखिए, हम अपनी मुसलमानों की तारीख ज़रा गौर करें आप, कि एक ज़माना था कि तीन बड़े आज़मों पर मुसलमानों की हुकूमत थी, एशिया, अफ्रीका और यूरोप। और उसके बाद आप देखिए, हमने 800 साल तक मुसलमानों ने स्पेन पे हुकूमत की थी। आज आप देखिए कि स्पेन का क्या हाल है, कहाँ गई वो मस्जिदें, कहाँ गए वो जहाँ पे पढ़ाया जाता था। इतने बड़े बड़े स्कॉलर्स, उनके नाम पढ़ के आपको लगता है, उनकी उनकी बुक्स आप देखें कि इस तरह का काम उन लोगों ने किया था, वो किधर चले गए। अब वहाँ पे क्या है, ईसाइयत की सारा है ना वहाँ पे, और अब कोई मुसलमान अपना नाम भी बोलते हुए वहाँ पे घबराता है। ये क्या हाल हो गया है वहाँ पे। चलिए वो तो दूर की बात है ना, हमने सोचा 800 साल हुकूमत की। आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया सूरत हज में कि इन लोगों को अगर हम ज़मीन में इक़्तिदार अता करें तो वो नमाज कायम करे, वो ज़कात दे, वो नेकी का हुक्म दे, और वो बुराई से रोके। अब देखिए, हमें पाकिस्तान जब हमने हासिल किया था तो हमारा क्या नारा था, ला इलाहा इल्लल्लाह, दो कौमी नज़रिया था ना, कि हमें अपना अलहदा मुल्क चाहिए। अब इतने सालों में हमने क्या किया वहाँ पे। अब देखिए, सिर्फ 24 साल के इतनी सी मुद्दत गुजरी थी कि जब बांग्लादेश अलहदा हो गया था। अल्लाह ने इतना करम उस वक़्त किया मुसलमानों पे, उनको आज़ाद मुल्क दे दिया था। तो आज हमारा कानून, हम क्या कर रहे हैं उधर। अब बड़ी बड़ी चीज़ों को छोड़े, सिर्फ अपने अराउंड ही आप देखें, अपने घरों से, अपने नेबरहुड में, अपने अराउंड देखें कि हमने अल्लाह के कानून को, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते वो कायम करते। नमाज कायम कौन करेगा, तो हुकूमत का काम है ना, नमाज कायम करना, वो ऑर्डर करना, वो उस तरह का माहौल पैदा करना। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो ये फरमाया कि वो ज़कात अदा करें, नेकी का हुक्म दे और बुराई से रोकें। अल्लाह अकबर। अभी कुछ ही देर हुई है, चले वो भी छोड़ दे, अभी कुछ देर हुई है, 14 गज गुजरा ना, उसको क्या, कैसे हमने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तूने हमें आज़ाद मुल्क दे दिया। इन अमेरिका, अब देखिए, पाकिस्तान से लोगों को बुलाया गया, स्टेज पे डांस किए करवाए गए, गाने थे, सब कुछ था, और हमेशा से होता रहा है, ऐसा नहीं कि इस दफा हुआ था। इतनी दूर से डांस करने वाले बुलाए और दबा के एडवर्टाइज किया कि हर कोई आओ, हर कोई आओ, और आके पूरी पूरी रात उन्होंने फिर जो अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र अदा किया बेसिकली ना। अब देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस क्या हमारे सामने नहीं है, उनकी सीरा हमारे सामने नहीं है। जब कभी कोई आज़ादी मिली तो क्या किया रसूलुल्लाह ने, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुक्म दिया था, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, जब फतह आ जाएगी ना, वराइतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा,
کہ جب تم فوج در فوج لوگوں کو دین میں داخل ہوتے ہوئے دیکھو گے اور تم اتنی بڑی اللہ سبحانہ تعالیٰ کامیابی دے دے گے، تو پھر کرنا کیا ہے تمہیں؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا، کہ اللہ کی تسبیح بیان کرنا، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، اور استغفار کرنا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ملک ملا ہے، اتنی محنت سے کوئی جا کے ایک کام کیا ہے، ان کو فتح حاصل کرنے کے لیے گھروں سے نکلے ہیں، اور اس طرح سے تو ہمیں کامیابی ملی، تو کیا ہم بیٹھ کے اب تسبیحاں پڑھیں گے؟ آپ دیکھیں تو صحیح کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ پھر اللہ کا غضب نہیں ہوتا تو پھر کیا کریں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم استغفار کرنے والے بن جائیں۔ جیسے میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ آج کے لیکچر میں ہمیں اتنے پیارے سبق ملیں گے کہ ہم سب کو چھوڑ کے دیکھیں، اپنی ذات پہ ہم اپلائی کریں، کہ جب کبھی ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرح سے خوشی ملتی ہے، کامیابیاں ملتی ہیں، ہمارے بچوں کی شادیوں کے رشتے آ جاتے ہیں، ہمارے گھروں میں کوئی بیمار ہوتا ہے وہ صحت مند ہو جاتا ہے، ہمارے گھروں میں کوئی پیسے کا معاملہ ہوتا ہے، کاروبار میں مشکل ہوتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو حل کر دیتے ہیں، کسی کو جاب نہیں ملتی اس کو جاب مل جاتی ہے، ہزاروں طرح کی پرابلمز ہوتی ہیں۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کرتے ہیں تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اولاد کی نعمت عطا کر دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، یاد رکھیے یہ کوئی چھوٹا پیغام نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ، اور جب پھر یہ سارا کچھ کرنے کے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرماتے ہیں کہ میں نہیں بدلتا، جو میں نے نعمتیں دی ہیں وہ ان کو اسی لیے دی تھی کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرے اور وہ اس کو استعمال کرے اور وہ خوش ہو۔ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ تو انسان سے اتنا پیار کرتے ہیں، ایک ماں اپنی بچے کو کیوں گفٹ دے گی کہ وہ اس کو استعمال کرے نا، وہ خوش رہے، لیکن جب وہ بچہ اس کی ناشکری کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا، کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی قوم سے برائی کا پھر ارادہ ہی کر لیتے ہیں فَلَا مَرَدَّ لَهُ، تو پھر اس کو کوئی نہیں بدل سکتا۔ اللہ اکبر، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے دیکھیے اتنی پیاری آیات ہیں۔ آنیسٹلی میں تو ایک ایک چیز کو جب یہاں پہ دیکھ رہی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کا فیصلہ آ جائے، آپ میں سے اکثر لوگوں نے یہ نوٹ کیا ہوگا کہ کبھی ایسی دعا اٹکتی ہے، ایسی اٹکتی ہے، اور وہ مشکل حل ہی نہیں ہوتی، یہاں تک کہ ختم ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ پھر بس بندہ پریشان حال یوں دیکھتا رہ جاتا ہے کہ اب کیا، اتنی بری حالت ہو جاتی ہے۔ لیکن آپ صرف اس وقت یہ غور کریں، اللہ نہ کرے کہ کسی پہ یہ وقت آئے، لیکن میرے رب نے یہ بتایا ہے کہ پھر جب اللہ ارادہ کر لیتا ہے کسی کے ساتھ اس طرح سے کرنے کا، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات کوئی نہیں پھیر سکتا، پھر ہو کے رہنے والی ہے۔ اب دیکھیں ارادہ ہو جائے اللہ کا اور پھر جھکنا شروع ہو جاؤ، پھر رونا شروع ہو جائیں، پھر کچھ کریں، تو پھر کیا؟ اس سے پہلے جھک جائیں، اس سے پہلے وہ کنیکشن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ قائم کر لیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو فرمایا تھا نا کہ میرے ولی کو کسی نے کچھ کہا نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آ جائیں گے اس کے ساتھ لڑائی کرنے کے لیے۔ تو اللہ کے ولی بننے کے لیے کیا لگتا ہے ٹائم؟ اللہ کی بس حکم ہی ماننے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو احکامات دی ہیں اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرنی ہے، کوشش کرنی ہے بس۔ مکمل اللہ نے نہیں دیکھنا کہ میرا بندہ پرفیکٹ حالت میں آ گیا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ اس میں کیا کیا کمیاں تھیں، اس کی زندگی میں کیا چیزیں ایسی تھیں جن کو چھوڑنا اس کے لیے اتنا مشکل تھا کہ اس کے باوجود میرا بندہ کوشش کر رہا ہے۔ تو جب ہماری مشکل آئے گی نا تو اس وقت جب ہمارے ہاتھ اٹھیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِّن وَالٍ، کہ نہیں ہے اللہ کے سوا کوئی والی، کوئی مددگار۔ دیکھیں آج توحید کا میں نے بتایا تھا نا کہ بہت امپورٹنٹ لیکچر ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علاوہ پھر کئی جلے جو کسی سے دعائیں کرا لو، جا کے کچھ بھی کر لو، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ ہی ہے جو تمہاری دعائیں قبول کرتا ہے، اللہ ہی تمہاری مددگار ہے، اس کے علاوہ کوئی والی وارث نہیں ہوگا اس وقت۔ پھر آیت نمبر 12 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي يَرْزُقُكُمُ۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب ایگزامپل، مثالوں پہ مثال آپ کو نظر آئیں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سمجھانے کے لیے کیسے بتاتے ہیں کہ وہی تو ہے، هُوَ الَّذِي، وہی تو ہے، يُرِيكُمُ الْبَرْقَ، کہ
کہ वो दिखाता है तुम्हें बिजली चमक, बिजली की चमक, खौफन व तामा, कि खौफ से भी और उम्मीद से भी, क्योंकि बिजली अल्लाह सुब्हानहू तआला की क्रिएशन में से क्रिएशन है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी क्रिएशन बता रहे हैं कि जब तुम बिजली को देखते हो ना, तो तुम्हें कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खौफ सदा हो जाते हैं, जैसे किसान होते हैं, उनको ये लगता है कि कहीं कोई बिजली, जैसे आम लोगों को भी डर लगता है ना कि कहीं बिजली गिर ना जाए, कभी ऐसा ना हो जाए कि बिजली गिरती है तो क्या होता है, फिर आगे इंशाल्लाह उसकी भी डिटेल हम देखते हैं। और कभी उनको बड़ी इत्मीनान होता है कि जब वो देखते हैं बिजली की आवाज़ सुनते हैं, ये कड़क सुनते हैं, तो उनको लगता है कि अब बारिश होगी तो उससे फसलें हमारी उगेंगी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वयुनशियु सहाब थिकाल, और वो उठाता है भारी बादलों को। अब देखिए कि इतनी बड़ी बात, अब गौर से ज़रा अब इस बात को भी देखिए और इससे तदब्बर कीजिए कि बादल जो हैं वो क्या करते हैं, बारिश बरसाते हैं ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे हमें जो एग्जांपल दी वो क्यों दी है कि देखिए, हम बाल्टी, एक सोचिए, एक पानी की बाल्टी लेके अगर हमने सेकंड फ्लोर पे जाना है तो कितना मुश्किल काम लगता है। हम तो वो भी नहीं उठा सकते हैं। अक्सर घर में आदमियों को बुलाते हैं या नौकर होते हैं तो उनको बुलाते हैं कि चलो, और अगर औरतें होती हैं तो फिर दो दो उठा उठा के लेके जाती हैं, इतना सा पानी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वो भारी बादल। अब देखिए, इतना बड़ा बड़ा बादल, पानी कहाँ से, अल्लाह तरीका तो देखे ना, समंदर किधर, और कहाँ से अल्लाह सुब्हानहू तआला आबी बुखारात बना के वो पानी ऊपर जाता है और ऊपर जाके वो बादल की शक्ल इख्तियार करता है। और फिर क्यों इख्तियार करता है कि जहाँ पे उसको ले जाना होता है, जहाँ पे उसको बरसाना होता है, वहाँ पे जाके अल्लाह सुब्हानहू तआला वो बादल का जो पानी है वो बरसता है। बादल भी देखिए कितने खूबसूरत होते हैं, ऐसे लगता है कि कतरा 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 गिर रहे होते हैं, कि इतना कभी ऐसा नहीं हुआ कि इतना बड़ा बादल का टुकड़ा धड़ से आके हमारे सरों के ऊपर गिर जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला की हर चीज़ में नफासत देखी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे जो बादलों की एग्जाम्पल दी है ना, मैं इतनी देर ये देखती रही कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने निज़ाम को समझा रहे हैं कि तुम किस तरह से किसी और के आगे झुकते हो, कैसे तुम किसी और से मांगते हो, कि ये इतना, ये काम जो सारा कायनात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनाई है वो तुम्हारे लिए बनाई है। कैसे वो बादल जो हैं वो अब उधर पहुंच जाते हैं जहाँ पे उसकी ज़रूरत होती है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं युसब्बिहु राद, कि जो कड़क है ना वो तस्बीह बयान करती है। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात लगती है। और रात के बारे में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास यहूदी आए और उन्होंने पूछा कि ये रात क्या है। तो आपने फरमाया कि ये एक फरिश्ता है, और इसी के नाम पे ये सूरत का भी नाम है ना। तो उन्होंने फरमाया कि ये एक फरिश्ता है जो बादलों पर मुकर्रर है, उसके पास एक आग का कोड़ा है, वो इसको जहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहते हैं कि बादल वहाँ पे जाए, वो उसको उस कोड़े से हाँकता है, तो उसकी आवाज़ जो होती है उसको रात कहते हैं। सुभान अल्लाह, देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला, हमारे इर्द गिर्द भी तो फरिश्ते हैं ना, इसी तरह से फरिश्ते किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म को मानते हैं कि युसब्बिहु रादु बिहम्दिही, उसकी तारीफ के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो रात है वो भी तस्बीह बयान करता है, वल मलाइकातु, और फरिश्ते भी। अब देखिए कि यहाँ पे फरिश्ते जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एग्जाम्पल दी थी, क्योंकि मुशरिकीन मक्का जो थे ना, वो क्या कहते थे कि जो फरिश्ते हैं ना वो अल्लाह की बेटियां हैं, और वो उनको वसीला बना के दुआएं मांगते थे। तो उनके बुत बनाए हुए थे, डिफरेंट डिफरेंट तरह के उनके डिफरेंट नाम रखे हुए थे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो भी अल्लाह की मखलूक है, और वो अल्लाह जो काम उनसे करवाता है बस वो वही काम करते हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके ज़िम्मे किए हैं। वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते हैं, मिन खीफतिही, और अल्लाह के खौफ के साथ वो क्या करते हैं कि युसब्बिहु, अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बताया ना, हमने पहले भी पढ़ा था कि पूरी कायनात अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीह बयान करती है। अल्लाह अकबर। और अल्लाह ने फरमाया था कि इंसान, तुझे नहीं पता कि उनकी तस्बीह कैसी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला, देखिए, एक इंसान ही है जो अकड़ जाता है, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने नहीं झुकता। अदरवाइज पूरी कायनात अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने झुकी हुई है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसकी एग्जाम्पल भी दी, व युरसिलु सवाइक, और वो भेजता है कड़कती बिजलियों को, फयुसीबु बिहा मन यशा, और वही बात जो मैंने आपको बताई कि वो जहाँ वो चाहता है वो उन बादलों को भेज देता है।
वहुम युजादिलूना फिल्लाह, कि वो झगड़ा कर रहे होते हैं अल्लाह के बारे में। तो यहाँ पे ये जो आयत है ना कि वो युजादिलूना फिल्लाह, तो इसके बारे में सुनन निसाई में आता है कि एक हज़रत अनस बिन मालिक बयान करते हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब ये भी गौर से सुनिएगा, फिर नहीं कहिएगा कि हमारे नंबर कम हो गए। एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को भेजा और उन्होंने कहा कि जाके वो मुतकब्बिरीन, जो मुशरिकीन के मुतकब्बिरीन थे ना, उनमें से एक बंदे के पास भेजा और जाके उसको कहा कि उसको कहो कि रसूलुल्लाह उसको बुला रहे हैं। हज़रत अनस बयान करते हैं कि मैंने कहा कि या रसूलुल्लाह ये तो बहुत मुतकब्बर है, ये नहीं आएगा। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि नहीं, तुम जाओ और जाके कहो। कहते जब मैं उसके पास गया तो उसने कहा कि, मैंने कहा रसूलुल्लाह ने तुम्हें बुलाया है। तो उसने आगे से कहा कि कौन अल्लाह, क्या वो सोने का है, चांदी का है, पीतल का है? तो कहते मैं वापस आके मैंने रसूलुल्लाह को कहा कि देखिए मैंने आपको कहा था ना कि ये मुतकब्बर है तो ये नहीं आएगा। रसूलुल्लाह ने कहा कि नहीं, वापस जाओ, फिर उसको कहो। जब वो वापस गए तो उसने फिर वही जवाब दिया। फिर वो वापस आके रसूलुल्लाह को बताया। फिर जब तीसरी दफ़ा गया तो उसने ये कहा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उस पर बिजली गिरा दी थी। तो ये वाली बात, क्योंकि मुश्रिकीन मक्का वहाँ पे ये बात को जानते थे और वहाँ पे ये वाक़या हुआ था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे वही बयान कर रहे हैं, वहुम युजादिलूना फिल्लाह, वो अल्लाह के बारे में झगड़ रहे थे। वहुवा शदीदुल मिहाल, कि वो बड़ा सख्त है। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बहुत सख्त है और बड़े कुव्वत वाले हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे फरमाते हैं, लहू दावतुल हक, अल्लाहु अकबर, उसी को पुकारना हक है, उसी से दुआएं करना हक है। तुम किसी और से दुआ करोगे तो फिर क्या होगा? इसी आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, देखिए जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला सबसे खूबसूरत, सबसे प्यारी आया जो मुझे लगती है, आई एम श्योर वो आपकी भी पसंदीदा होगी, वइज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दान फलयस्तजीबू ली वल युमिनु बी लअल्लहुम युरशिदून। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं जब भी मेरा बंदा पुकारता है मैं उसकी पुकार सुनता हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तुम कह दो मेरे बंदों को, और कोई बीच में वास्ता वसीला नहीं रखा, कि मेरा बंदा जब भी मुझे पुकारता है मैं उसकी पुकार सुनता हूँ। ये नहीं कहा कि उनको कहना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि उसके वसीले से मांगे, उस तरह से दुआ मांगे, ये करे नहीं, मैं सुनता हूँ उसकी दुआ जब भी मुझे पुकारता है। उनको भी चाहिए कि मेरे हुक्म माने, अल्लाह अकबर, ताकि वो हदायत पाए। अब देखिए कि सूरत हूद में इतनी खूबसूरत आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, ए नबी इनसे कह दो, इन्ना रब्बी, कि बेशक मेरा रब, करीबुन, करीबी है, मुजीब, और वो कबूल भी करता है। तुम मांग के तो देखो ना अल्लाह से। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत मोमिन की आयत नंबर 60 में कहा कि तुम्हारा रब ये तुम्हें कहता है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। अल्लाह अकबर। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला, इसमें ये शर्त नहीं है, आप देखें कहीं पे भी आपको ये नहीं लगेगा कि अल्लाह ने कहा जो मेरे मोमिन बंदे हैं ना, बस वो पुकारेंगे तो फिर मैं उनकी दुआ सुनूंगा, या सिर्फ मुसलमान पुकारेंगे तो मैं उनकी दुआ सुनूंगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे जो बात कही कि कोई भी, देखें हर बंदा जब भी अल्लाह सुब्हानहू तआला को पुकारता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी दुआ सुनते हैं। लेकिन हमारे लिए क्या कंडीशन है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि तुम्हें भी चाहिए कि मेरे हुक्म मानो। दुआ की कबूलियत के वक्त है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो हमें बता दिया, रसूलुल्लाह ने तो हमारी इतनी प्यारी रहनुमाई की कि रात के आखिरी हिस्से में उठो, तहज्जुद के टाइम। देखिए कभी ऐसा होता है ना कि जब दिल इतना दर्द में होता है कि कोई दुआ ऐसी होती है जो अटकी होती है ना, तो उस वक़्त आप तहज्जुद पे उठ के अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसका वसीला दें जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ही कहा, कि रसूलुल्लाह ने फरमाया था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आसमानी दुनिया पे आके पुकारते हैं, तो कहीं अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि या पाक परवरदिगार, ये आपका वादा है और आप रसूलुल्लाह की बात तो हक और सच है। उन्होंने हमें बताया था कि आप आसमानी दुनिया पे आके पुकारते हैं कि है कोई मांगने वाला, तो या पाक परवरदिगार मैं आपके सामने अपनी हाजत लेके बैठी हूँ, या अल्लाह मेरी दुआ कबूल कर ले। वल्लाही ऐसे तो पूरी गाइडेंस रसूलुल्लाह ने बताई कि किस तरह से जब हम दुआ मांगते हैं, जब इसमें आज़म की मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि उसके साथ दुआ मांगो, अल्लाह सुब्हानहू तआला से
वो कहो कि या पाक परवरदिगार अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्नका अंतल्लाह। ये मुझे इतनी प्यारी बात लगती है। आप ज़रा सोचे तो सही कि जब हम अल्लाह से सवाल करते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका, ए अल्लाह मैं तुझसे सवाल करती हूँ, क्यों सवाल करती हूँ? बिअन्नका अंतल्लाह, कि अल्लाह तू तो मेरा अल्लाह है, तो मैं फिर और कहाँ जाऊंगी या पाक परवरदिगार। और फिर आगे जो मैंने, मेरा ख्याल है मैंने छोटी वीडियो भी आपके साथ शेयर किया, अंतल अल्लाह ला इलाहा इल्ला अंतल अहदुस समद अल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कुल हुवल्लाहु अहद जो है वो ये है पूरी बेसिकली, लेकिन शुरू के लफ्ज़ थोड़े से डिफरेंट है, आप उसको याद कर ले। और फिर या ज़ल जलाल वल इकराम, या हनान या मनान, या हय्यु या कय्यूम, या रहमान या रहीम। और फिर अल्लाह के नामों का वास्ता दे के अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें। और फिर मैंने आपको वो भी दुआ बताई थी कि थोड़ी मुश्किल है याद करनी, लेकिन उसको थोड़ी देर पढ़ते रहेंगे तो आपको इंशाल्लाह आसानी से याद हो जाएगी। अल्लाहुम्मा इन्नी अमतु का, मैं अमतु कहती हूँ, वो जो आपको मिलेगी ना लिखी हुई वो आबदू का है, तो वो मतलब आदमी जैसे मेल के लिए है। तो मुझे, मैंने उसको खुद इस तरह से कर लिया था कि अल्लाहुम्मा इन्नी अमतुका व बिन्तु अमतिका व बिन्तु अब्दिक नासियती बियादिक मादिन फिया हुक्मुक। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि जब तुम बहुत दर्द में हो, जब तुम तकलीफ में होते हो, तो इस दुआ के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ मांगो, तुम्हारी दुआ कबूल होगी। अब देखिए अजान और अकामत के दरमियान में अल्लाह सुब्हानहू तआला दुआ कबूल करते हैं, सजदे में अल्लाह सुब्हानहू तआला दुआ कबूल करते हैं। जुम्मे के दिन मैंने आपको डिटेल से बताया था कि 2 वक्त ऐसे होते हैं जिसमें दुआ कबूल होती है, तो उस वक़्त को भी कैश किया करें। और फिर अजान के बाद जब हम दुआ पढ़ते हैं, अजान के बाद और उसके बाद दुआ करते हैं, वो कबूलियत का वक्त होता है। बारिश जब नाजिल होती है तो कबूलियत का वक्त होता है। यौम अरफा 9 ज़िलहज जो है उस दिन दुआ कबूल होती है। और तौबा करने वाले की दुआ अल्लाह सुब्हानहू तआला रात या दिन की हर घड़ी में कबूल कर लेते हैं। जो तौबा कर लेते हैं ना, कि अल्लाह सुब्हानहू, ऐसे नहीं वो लफ्सी तौबा की बात नहीं कह रही हूँ, कि वो कहते हैं ना कि मुंह से सिर्फ कह दिया और फिर वही के वही अमल है। देखिए तोता जो होता है ना, उसको जो बोलने वाला होता है, अब वो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता जाए तो मुसलमान तो नहीं होगा ना। तो बिल्कुल वही बात है कि हमने तोते की तरह नहीं पढ़ना। अगर जब हम दिल से तौबा करेंगे, इस्तगफार करेंगे, तौबा का मतलब होता है पलट आना। जब हम यू टर्न लेते हैं, जब गाड़ी से हम यू टर्न लेंगे, तो हम वापस तो नहीं ना उधर जाते हैं, हम किसी गलत रास्ते पे थे, यू टर्न लिया, फिर हम सीधे रास्ते पे चलते हैं। तो इसी तरह से जो तौबा कर लेता है उसकी हर घड़ी अल्लाह सुब्हानहू तआला दुआ कबूल करते हैं। और जमजम का पानी जब हम पीते हैं तो उस वक़्त भी दुआ कबूल होती है। सूरत हज में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया उन लोगों के लिए जो दूसरों से दुआएं करते हैं ना, तो दूसरों के पास जा, देखिए जो जिंदा है ना, हम हर एक को कह सकते हैं कि आप हमारे लिए दुआ करें, और कहना भी चाहिए, ठीक है। तो लेकिन जो इस दुनिया से जा चुके हैं, अगर हम कहीं ऐसी जगह पे जाके धागे बांधते हैं, हम ये कॉन्सेप्ट लेके जाते हैं कि ये हमारी दुआ कबूल करवा देंगे, और या ये हमारी दुआ कबूल करते हैं, या हमारे पास ये कॉन्सेप्ट हो कि अल्लाह ने इनको इख्तियार ये दिया हुआ है कि ये औलाद अगर नहीं है तो ये इस जगह पे जाके मैं ये मन्नत मांगूंगी तो ये मुझे औलाद इसलिए मिलेगी, तो ये सारे का सारा शिर्क होगा। अब देखिए हमारे मुल्क में इतनी चीज़ें आम हैं और कन्फ्यूजन हो जाती है, इतना थिन लाइन होती है कि आप अगर किसी बुजुर्ग के पास उसकी कब्र पे, औरतें तो वैसे ही नहीं जाती हैं, लेकिन अगर कोई आदमी जाता है तो इसलिए कि वो बुजुर्ग थे, उन्होंने इतनी खिदमत इस्लाम की। तो एक होता है ना खराज तहसीन पेश करने के लिए बंदा कहते हैं कि या अल्लाह मुझे भी ऐसा बनाने की तौफीक अता करना, तो उन वहाँ पे जाके उनके लिए दुआ करते हैं, तो वो बिल्कुल ठीक है। लेकिन मैं एक चीज़ को यहाँ पे ये कहना चाहती हूँ कि वो लोग जिनको तो ये पता है, वो ये कहते हैं कि हम तो इसलिए गए थे, वो तो ठीक है, लेकिन उनको देख के जब दूसरे लोग हैं जिनको पता नहीं, वो ये समझते हैं कि देखो फलां भी जाता है, वो फलां भी जाता है, और फिर उनको देखो वो जाके वहाँ पे गए थे, उन्होंने चादर चढ़ाई तो उनकी ये मन्नत पूरी हो गई। तो आप क्या करें, आप शिर्क को प्रमोट कर रहे हैं। तो फिर ऐसी जगह पे या तो आप अनाउंस करें या बताएं, जिस जो जो आपको देख रहा है उसको बताएं इस नज़र से कि ये शिर्क कहीं ना कर ले, कई लोग मुझे देख के ये ना समझे कि यहाँ पे दुआ करने के लिए मैं आया हूँ, इन्हीं के लिए जो यहाँ पे है, मैं इनसे कोई ऐसी हाजत पूरी करवाने नहीं आया हूँ। तो ये चीज़ें देखें, ये बहुत कहना मुझे पता है बहुत आसान है, लेकिन किसी को भी, आप पता है मुझे इतने स्टूडेंट जब ये बताते हैं कि उनकी फैमिली में ये चीज़ें थी,
پہلے وہ مزاروں پہ جاتے تھے، دھاگے باندھنا، منتیں مانگنا، ادھر چادریں چڑھانا، ادھر قربانیاں جا کے کرنا، تو یہ سارا کچھ تھا۔ اب اگر ان کو وہ سمجھاتے ہیں تو پھر کیا کہتے ہیں کہ لو ہماری امی بھی ایسے کرتی تھی، دادا دادی کرتے تھے، نانا نانی کرتے تھے، تو کیا وہ سارے غلط تھے؟ تمہیں آج زیادہ سمجھ آ گئی ہے اسلام کی؟ نہیں مانتے۔ پتہ ہے کیونکہ ان کو نہیں پتا۔ اگر دیکھو ان کو پتا ہو کہ غلط ہے تو ڈیفینیٹلی وہ نہیں کریں گے ایسے۔ وہ کیوں ایسے کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کو یہ بات شیورٹی کے ساتھ انہوں نے اندر جمائی ہوتی ہے کہ میں جو کر رہی ہوں میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہی ہوں، یا میں ایسے کروں گی۔ وہ کیا کرتے ہیں پتہ نہیں، کھیر بناتے ہیں، پھر اس کے اندر چھلا ڈالتے ہیں، پھر وہ چھلا جس کو ملتا ہے وہ پھر کہتے ہیں وہ دعا مانگتی ہے، اس کی دعا قبول ہوگی تو پھر وہ کھیر بنائے گی، پھر اگلے چھلا پہنیں گے تو وہ ساری چلنا شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی خوبصورت کیا کہتے ہیں تک نہیں، ہمیں اتنا خوبصورت بنایا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں سے کریٹ کیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں چاہتے تھے کہ میرا بندہ ذلیل ہو جائے دنیا میں۔ جب دیکھیں ہم کسی اور کے پاس جاتے ہیں نا، جب اس حالت میں جائیں گے کہ یہ میری دعا پوری کرا سکتا ہے، تو پھر ہم جب اپنی تڑپ کا اندازہ لگائیں کہ جب وہ تڑپ ہوتی ہے، جب ڈاکٹرز انکار کر دیتے ہیں، ہم ہمیشہ تبھی بکتے ہیں۔ ایموشنلی جو بکتا ہے نا بندہ اس وقت کہ کہیں پہ ہوپ آتی ہے، ایمان بک جاتا ہے اسی وقت ہمارا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں چاہتے تھے کہ میرا بندہ در در پھرے، کہ وہ لوگ پھر یوز کرتے ہیں ایسے لوگوں کو، ان کی ایموشنلی جب دیکھتے ہیں نا کہ وہ گرے ہوئے ہیں تو اس وقت ان کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اب دیکھیں کہ جو پیسے پھر لگتے ہیں کہ اچھا یہ اتنے مجھے بکرے کرنے ہوں گے تو اتنے بکروں کا خون لگا، مطلب وہ بہانا پڑے گا، تو تم اتنے پیسے دے دو، تو اتنا یہ کر دو وہ کر دو، بندہ خوار ہو کے رہ جاتا ہے۔ پھر در در وہ کہتے ہیں نا، وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، کہ تو ایک اللہ کے آگے جھک جا، تو 1000 لوگوں کے آگے جو جھکے گا نا، ملنا کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا کہ مدد چاہنے والے بھی کمزور، اور جن سے مدد چاہی جاتی ہے وہ بھی کمزور ہے۔ اب دیکھیے مشرکین مکہ جو تھے نا، وہ کوئی اتنے بیوقوف نہیں تھے کہ وہ بت بنا کے اپنے ہاتھوں سے مٹی سے تو ان کو پوچھنا شروع ہو جاتے تھے۔ وہ بھی اسی لیے بنا رہے ہوتے تھے کہ وہ اپنے جو بزرگ تھے نا، وہ انہی کی چھبی بناتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ یہ بہت ولی اللہ ہے، تو یہ تو پہنچے ہوئے لوگ ہیں، تو ان کو اللہ نے اختیار دیا، یہ میری اولاد چاہیے تو اس بت کے پاس بیٹھ جائیں گے، جاب چاہیے تو اس بت کے پاس بیٹھ جائیں گے، اب شادی نہیں ہو رہی تو اس بت کے پاس بیٹھ جائیں گے۔ ہر طرح کے ہزاروں بت رکھے ہوئے۔ تو آج ہم دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں اتنی بینہ، اب دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم دعائیں پڑھتے ہیں، ہمیں میں ایوری ڈے آپ لوگوں کے ساتھ ایوری کلاس میں شیئر کرتی ہوں، کوئی ایک دعا تو بتائیں کہ کسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یا پاک پروردگار، ابراہیم علیہ السلام تو خلیل اللہ تھے اتنے بڑے، ان کے واسطے یہ دعا پوری کر دے، یا حضرت عیسیٰ حضرت موسیٰ تھے یا ان کے واسطے پوری کر دیں۔ کوئی ایک دعا آپ کو نہیں ملے گی۔ آپ صحابہ کو دیکھیں، کوئی ایک آپ کو ایسی حدیث نہیں ملے گی کہ وہ کسی کے وسیلے کے ساتھ دعا اس طرح سے کرے۔ وسیلہ صرف اپنے نیک اعمال کا دے سکتے ہیں، وہ بھی ڈیٹیل میں نے آپ کو پہلے بتایا ہوا ہے کہ کس کس چیز کا وسیلہ دے سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیارے ناموں کا وسیلہ دے سکتے ہیں، ایسے نہیں ہوتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم ایسا کام نہ کریں، کیونکہ ہر گناہ معاف ہو جائے گا، شرک معاف نہیں ہوگا جب تک ہم توبہ نہ کر لیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ جو ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا جس پہ ہمارے دل سخت ہو گئے ہوتے ہیں کہ نہیں جی نہیں، یہ تو میں نے کرنا ہی کرنا ہے، کیونکہ ان کی بات نہیں بس میں نے سنی ہے۔ وسعت پیدا کر کے اپنے آپ میں، آئی نو کہ آپ لوگ جو قرآن سے جڑ جاتے ہیں ان کو تو سمجھ آ جاتی ہے، لیکن پھر جب اپنے اراؤنڈ ایسی چیزیں دیکھیں گے، اپنی فیملی میں دیکھیں گے، تو پھر آپ لوگوں کو جو تکلیف ہوتی ہے، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جی آپ کو آپ کے صبر کا بھی بدلہ دیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہمیں دین کی اصل سمجھ آ جائے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کیا فرمایا، لہو دعوت الحق،
کہ اسی کو پکارنا حق ہے. والذین یدعون من دونہ، اور وہ لوگ جو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہیں، لا یستجیبون، وہ نہیں وہ جواب دیتے، لہم انہیں، بشیئن، بشیئن دیکھیں نکرہ ہے، کچھ بھی، کوئی بھی بات کو وہ قبول نہیں کر سکتے، وہ ان کو کوئی چیز نہیں دے سکتے، ان سے کچھ بھی مانگ کے دیکھ لیں. اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی پیاری اگزامپل دی کہ اللہ کباسطی، مگر یہ کہ وہ ہاتھ، جیسے ہاتھ پھیلاتے ہیں نا، مانند پھیلانے والے، کفیہی اپنے دونوں ہاتھ، الالمائی پانی میں، لیبلغ فاہو تاکہ وہ پہنچے اس کے منہ میں، وما ہوا ببالغہ کہ وہ نہیں پہنچنے والا. کہ اتنی پیاری اگزامپل کہ جیسے آپ سمجھے نا ایک سمندر کے سامنے آپ کھڑے ہیں اور آپ ہاتھ پھیلا کے کہہ رہے ہیں کہ پانی میرے منہ میں آ جائے، میں سخت پیاسا ہوں، نہیں آئے گا نا پانی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی اگزامپل دی کہ یہ جن سے تم دعائیں کروا رہے ہو، یہ اللہ کی مخلوق ہے، ان کو بھی اتنا اختیار نہیں دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ یہ جیسے پانی اٹھ کے تمہارے منہ پہ آ جائے گا یا تم اسے اپنی پیاس بجھا لو گے، یہ بھی تمہاری کوئی بات پوری نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت ہی نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ is the only one جن کے آگے ہم دعا کر سکتے ہیں اور جن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری یہ دعا پوری کر دیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جوتی کا تسمہ بھی مانگنا ہے نا تو اللہ سے مانگنا. دیکھیں دنیا میں جو وسیلہ ہم بناتے ہیں نا، ہم ایک دوسرے انسانوں کے ساتھ ہم مدد مانگتے ہیں، ہم ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہیں، ہمیں کوئی بھی ضرورت پڑتی ہے ہم جاتے ہیں، لیکن ہم کیا سوچتے ہیں کہ جو زندہ انسان ہے، جو انسان کر سکتا ہے نا، جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جتنی ہمیں توفیق عطا کی ہوئی ہے کہ ہم سوچ سکتے ہیں کہ انسان اس لیول پہ وہ ایک دوسرے کی ہیلپ کر سکتے ہیں، تو ہم کرواتے ہیں. دنیا ہے ہی اسباب کے ساتھ ہے نا. لیکن اگر ہم یہ سوچیں کہ میں امریکہ میں ہوں، میرے پیر صاحب جو ہے وہ پاکستان لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جب مجھے کوئی پرابلم ہوگی تو وہ رات کو میرے خواب میں نے دیکھا تھا کہ وہ رات کو، تو میں نے ایکچولی دیکھا تھا کہ وہ ادھر آ کے انہوں نے میرا یہ مسئلہ بھی سالو کر دیا تھا. میں نے ان سے یہ بات کہی تھی، ایسے کہا تھا. تو جو چیزیں ایسی نہیں ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے. میں اس لیے ورڈز میں بول رہی ہوں کہ آف کورس مجھے پکا یقین ہے، ہو سکتا ہے ہم آپ میں سے کوئی بھی یہ نہ کرتا ہو، لیکن جو کر رہے ہیں نا ان کو پھر آپ نے کیسے سمجھانا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کس طرح سے اگزامپل دی کہ جیسے وہ بھی تمہارے منہ میں پانی نہیں آئے گا خود سے، اسی طرح سے کوئی مخلوق تم لے لو، کوئی نہ وہ مخلوق میں سے جو شعور والے ہیں وہ تو یہی ہے نا، جیسے ہم کہتے ہیں جنات ہیں، انسان ہیں، فرشتے ہیں، کوئی بھی تمہاری دعا کو قبول نہیں کر سکتا، تمہیں کوئی بھی حاجت تمہاری پوری نہیں کر سکتا. تو آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھے پکا بتا دیا، وما دعاء للکافرین الا فی ضلال، کہ جو کافر ہے نا، کافر کون ہے؟ انکار کرنے والے، جو نہیں مانتے، ان کی دعائیں دلال کیا کہتے ہیں کہ گمراہ، جیسے بھٹکی ہوئی، وہ پہنچتی نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں قبولیت ہی نہیں ہوتی ہے ان کی، تو وہ ساری کی ساری دعائیں ایسی ہیں. اتنے پیارے سبق تھے، آنیسٹلی میرا اتنی آرام سے میں ایک جب اس کا پوائنٹ لکھ رہی تھی تو میں پھر اللہ کا شکر بھی ادا کرتی ہوں کہ اللہ تیرا احسان ہے کہ جب پڑھانا ہوتا ہے نا تو وہی بات ہوتی ہے کہ دل میں اترتا ہے تو لفظوں میں ڈھلتا ہے، تو ایمان اور پکا ہو جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں نا کہ اللہ سے محبت کیسے ہو، آپ یہ بتائیں کہ اس لیول کی محبت ہے محبت، لیکن وہ جو لیول ہے جو رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ تم ایمان والے ہی نہیں ہو سکتے ہو جب تک تم اللہ اور رسول سے اپنی ہر رشتے سے زیادہ محبت کرو. تو وہ محبت کیسے آئے گی؟ یہ ایسے آئے گی جب ہم پڑھتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ رب ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، وہ تمہاری ہر ضرورت پوری کرنے والا ہے. رب کا مطلب ہی تو یہ ہے نا کہ پالتا بھی وہی ہے، وہ مالک بھی ہے، وہ خالق بھی ہے، وہ تمہیں ہر چیز، تمہاری قسمت بھی اسی کے ہاتھ میں ہے. جب تم ماں کے پیٹ میں تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی وقت سب کچھ لکھ دیا تھا. تو پھر کیا کرے؟ دعا کا ہتھیار بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دے دیا نا. ایک مومن کے پاس سب سے قیمتی جو چیز ہے نا وہ اس کی دعا ہے. جب وہ دعا جو ہوتی ہے نا وہ تقدیر سے لڑ جاتی ہے. بس مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے، بس پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی قبولیت کا وقت ہے. دیکھیے ہم لوگ اتنے آنیسٹلی پیاسے ہوتے ہیں، بھوکے ہوتے ہیں نا کہ
کتنا بھی ہمیں پتا ہو، جب بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ اس طرح سے دعا قبول ہوتی ہے، تو ہم بھاگے دوڑے وہ کام کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیا کرے، اللہم ارنی حقا حقا وارزقنا اتباعہ وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ۔ یا اللہ حق تو ہی دکھا دے، میں تو اس قابل نہیں، میں کوشش کر رہی ہوں، لیکن آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے حق دکھا دے۔ اللہم آرنی حقا، آرنی دکھا دے۔ کل رات کو بھی میں جب، کیونکہ یہ آیات پڑھ رہی تھی، انہی کی تفسیر بھی دیکھ رہی تھی، تو سونے سے پہلے بھی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی دعا کر رہی تھی کہ اللہم آرنی حقا حقا وارزقنا اتباعہ، یا اللہ مجھے خواب میں بھی دکھا دیجئے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خواب کا تو راستہ کھولا ہوا ہے نا، الہام کا تو راستے کھلے ہوئے ہیں اور خواب کا بھی راستہ کھلا ہوا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے میرے خواب میں گائیڈنس کر دیا کرے، میں بس کوشش کرتی ہوں۔ اسی طرح سے آپ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ضرور دعا کیا کریں رات کو سونے سے پہلے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے خواب میں بھی دکھا دے، اگر میں کوئی ایسا کام کر رہی ہوں تو مجھے آپ بتا دیں تاکہ میں اس راستے سے ہٹ جاؤں۔ آمین ثم آمین۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرَهًا وَظِلَالُهُمْ، اور اللہ اکبر، یہ بھی اتنی پیاری آیا ہے، اور یہ آیات سجدہ میں بھی ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگ بے شک ابھی سجدہ کر لیں، اور اگر ابھی نہیں کر سکتے تو جیسے ہماری کلاس ختم ہوگی تو پھر آپ سجدہ تلاوت کریں گے۔ تو میں اس کا طریقہ بھی ایک دفعہ آپ سے دوبارہ سے کر دیتی ہوں، دعا بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ اچھا جی، لیکن اس آیا کو دیکھتے ہیں پہلے، وَلِلَّهِ يَسْجُدُ، اور اللہ ہی کے لیے سجدہ کرتے ہیں، مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، جو کچھ بھی آسمان و زمینوں میں ہے، طَوْعًا وَكَرَهًا، خوشی سے اور یا پھر ناخوشی سے، وَظِلَالُهُمْ، اور سائے ان کے، بالغدوِ والآصال، اور صبح اور شام اللہ کو سجدے کرتے ہیں۔ دیکھیں ہر چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سجدہ کر رہی ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ آیات سجدہ کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ جو فقہائے احناف ہے نا، ان کے نزدیک 14 سجدے ہیں پورے قرآن میں، لیکن اس میں تھوڑا اختلاف ہے۔ تو اگر کبھی آپ کسی اور سے سنیں تو ایک دم سے پینک نہیں ہونا، کیونکہ امام احمد بن حنبل جو ہے ان کے نزدیک 15 آیات ایسی ہیں جس پہ سجدہ واجب ہے، اور امام مالک جو ہے ان کے نزدیک 11 آیات ہے، اور جو وہ کہتے ہیں سورہ صاف اور نہیں، سورہ صاف، ہاں، سورہ نجم، سورہ انشقاق اور الگ، یہ والی آیات جو ہے نا، ان میں سے وہ سجدہ والی آیات نہیں لیتے ہیں، لیکن ہم کیونکہ حنفی فقہ کو فالو کر رہے ہوتے ہیں پاکستان میں زیادہ تر، تو اس کے لحاظ سے وہ کہتے ہیں کہ 14 سجدے ہیں، اور امام شافعی رحمہ اللہ علیہ جو ہے وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ 14 سجدے ہیں۔ تو ان دو کے ایک جیسے ہیں اور دو کے تھوڑا ڈیفرنٹ ہے۔ اچھا جی، اب سجدہ کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ جیسے آیات سجدہ آتی ہیں، لیکن فار ایگزامپل آپ بیٹھ کے پڑھ رہے ہو قرآن پاک تو آپ بیٹھ کے بھی کر سکتے ہو، لیکن زیادہ افضل یہ ہے کہ آپ کھڑے ہوتے ہو اللہ اکبر کر کے، تو آپ اللہ اکبر کہنا ہے، آپ نے یہ ہاتھ نہیں کھڑے کرنے، ٹھیک ہے، اللہ اکبر کہہ کے آپ سجدے میں جاتے ہیں، اور آپ کو اگر آیات سجدہ والی دعا نہیں آتی تو سبحان ربی الاعلیٰ آپ 3 دفعہ پڑھ لیں۔ بعض مفسرین نے یہ کہا کہ اگر آپ کو کوئی بھی نہیں آتی آپ بس سجدہ کر لیں، کیونکہ سجدہ ہے اس کے اندر، ٹھیک ہے، آپ نے کوئی بھی دعا نہیں پڑھی تو کوئی بات نہیں، آپ نے وہ دعا پڑھنی ہے اور پھر اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہونا ہے اور پھر کھڑے ہو جانا، مطلب اس میں اتحیات نہیں ہے کہ سلام پھیرنا یا کچھ بھی ہے، صرف سجدہ ہے، ٹھیک ہے۔ دعا جو ہے جو سنت سے ثابت ہے تو وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، آسانی سے اگر یاد ہو جاتی ہے تو ضرور کر لیجئے، لکھ کے رکھ لیں گے تو آسان ہے کہ ساجدہ وجہیہ للذی، کہ سجدہ کیا وجہیہ میرے چہرے نے، للذی اس ذات کے لیے، خلقہ وصورہ، کہ جس نے اس کو پیدا کیا اور اس کو سنوارا، وشق سمعہ، اور اس نے کھولے کان، وبصرہ، اور وہ آنکھیں، بحولہ، وقوتہ، اپنی حفاظت و مدد کے ساتھ، فتبارک اللہ احسن الخالقین، کو بڑا برکت والا ہے اللہ اور بہت اچھا پیدا کرنے والا ہے۔ احسن الخالقین ہی کہنے والی تھی پہلے، جب میں ایک دم سے میرے زبان پہ وہ لفظ نہیں آ رہا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو ہمیں اتنا پیارا بنایا، اتنا پیارا بنایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ بس ہمیں توفیق عطا کرے جی کہ ہم اللہ کے احکامات بھی اسی طرح سے سمجھنے والے بن جائیں۔ آمین ثم آمین۔ اچھا جی، سجدے کے بارے میں بھی تھوڑا سا ہم دیکھ لیتے ہیں کہ سجدہ تلاوت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب انسان جو ہے وہ سجدہ تلاوت کرتا ہے نا، تو شیطان جو ہوتا ہے وہ
ایک دم سے وہ بھاگ جاتا ہے اور شیطان الگ ہو کر روتا ہے، رونا شروع ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ ہائے میرا عذاب، ابن آدم کو سجدے کا حکم ہوا تو اس نے سجدہ کیا اور میں سجدے سے انکار کر کے جنت سے نکالا گیا۔ تو یہ ایک کیونکہ پتہ ہے جب ہم حدیث کے ساتھ پڑھتے ہیں نا، اس لیے میں نے آپ کو کہا کہ ابھی جو کورس کروا رہے ہیں ہم لوگ آپ کو سیرت النبی کا، تو آپ کو اتنا مزہ آئے گا کہ آپ کو پوری سیرت آپ کے سامنے ہوگی۔ جب کوئی بھی آیا پڑھیں گی تو آپ اس کو ریلیٹ کر سکیں گے کہ او مائی گاڈ، اچھا اس وقت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سچویشن سے گزر رہے تھے، مسلمانوں کی یہ حالت تھی، تو اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ احکامات نازل کیے تھے۔ تو اب دیکھیے سورۃ علق میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاسْجُدْ وَاقْتَرِب، کہ سجدہ کر اور قریب ہو جا، کیونکہ سجدے میں نا انسان سب سے زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہوتے ہیں اور سب سے زیادہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ امام مسلم اپنی سند کے ساتھ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اپنے رب کے نزدیک سب سے زیادہ اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، بس تم سجدے میں بہت دعائیں کیا کرو۔ دیکھیں شکرانے کا سجدہ جو ہے نا، شکرانے کے نفل زیادہ تر جو مفسرین ہیں انہوں نے یہ کہا کہ شکرانے کے نفل نہیں ہے، شکرانے کا سجدہ ہوتا ہے۔ اور یہ میں نے بتایا بھی تھا پہلے آپ کو، اس لیے کہ دیکھیں اگر نفل ہوگے نا تو پھر تو ہم وضو کریں گے، پھر ہم نماز کی حالت میں جائیں گے، پھر ہم نفل ادا کر کے اللہ کا شکر ادا کریں گے۔ لیکن اگر ہم صرف سجدہ، جیسے سجدہ تلاوت ہے، بالکل ایسے ہی اگر ہم سجدہ کر کے اللہ کا شکر ادا کریں، کوئی خوشی کی خبر آئی ہے، اب جدھر بیٹھے ہوئے، جس حالت میں بیٹھے ہوئے، آپ کا چہرہ جو ہے وہ کعبہ کی طرف نہیں ہے، آپ قبلہ کی طرف نہیں ہے، آپ اپنے شوز پہنے ہوئے، آپ کسی بھی حالت میں ہونا جھک جاؤ، بس وہیں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو۔ دن میں آپ ہزاروں سجدے کر سکتے ہیں۔ میں سوچتی تھی گاڑی جیسے ہم چلا رہے ہوتے ہیں نا، خود سے اگر ڈرائیو کریں تو ایسا نہیں کہ ہم نے نیچے جانا ہے تو آپ سر جھکا دیں، سر جھکانا ہی تو سجدہ ہوتا ہے نا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے چلتے آپ تسبیح کریں، آپ واک کے لیے گئے، آپ کے ایک دم سے دل میں آیا ہے تو آپ وہیں سر جھکا دیں، ٹھیک ہے۔ ویسے تو سجدے میں آپ کو باقاعدہ جا کے زمین پہ سجدہ کرنا ہوتا ہے نا، تو سجدے کی ڈفرینٹ فارمز بھی ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کرے، آمین ثم آمین۔ دیکھیے اللہ سبحانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے 788، حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جو اللہ کو بہت پسند ہے، جو مجھے جنت میں داخل کر دے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے کہ کثرت سے سجدے کیا کرو، کیونکہ اللہ پاک ایک سجدے کی وجہ سے، ایک سجدے کی وجہ سے ایک وہ مقامت، ایک گناہ معاف کر دیتے ہیں اور ایک درجہ بلند کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اب دیکھیے اسی لیے تو میں کہہ رہی ہوں نا کہ جب بھی یاد ہے سجدہ کر دیں، بس ایک سجدے سے ہی ہمارا آپ دیکھیں گناہ معاف ہو جائے گا اور ایک درجہ بھی بلند ہو جائے گا، الحمدللہ۔ حضرت ربیہ بیان کرتے ہیں، یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے 489، کہ میں ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا اور میں آپ کے لیے وضو اور طہارت کا پانی لے کر آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ربیہ کیا مانگتے ہو، مانگو۔ تو انہوں نے کہا کہ میں جنت میں آپ کا ساتھ مانگتا ہوں۔ رسول اللہ نے کہا کہ کچھ اور مانگو، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، بس یہی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کثرت سے سجدے کیا کرو اور میری مدد کرو، الحمدللہ، تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں وہ مقام عطا کر دیں گے۔ بخاری کی حدیث ہے 806 کہ اعضائے سجود کو اللہ سبحانہ تعالیٰ، جو ہمارے سجدے 7 جگہوں پہ ہم سجدے کرتے ہیں نا جیسے، تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دوزخ کی آگ بھی نہیں چھوئے گی۔ اللہ اکبر۔ ہم نے وہ پڑھا تھا نا کہ جن کو حکم ہوگا کہ پھر ان کے گناہ کی سزا جب وہ دوزخ میں بھگت لیں گے، اس کے بعد ان کو نکالا جائے گا دوزخ سے، تو وہ کیسے پہچانے جائیں گے؟ وہ اپنے ان اعضاء سے پہچانے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ تو اس کی ڈیٹیل تو میں نے تب آپ کو بتائی تھی، آنیسٹلی دل ایک دم سے بند ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ کیا مطلب کہ جو نمازی ہوں گے وہ بھی کیا دوزخ میں ہوں گے، لیکن جنہوں نے گناہ کیے ہوں گے ان کو اپنے گناہ، اگر ان کے وَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِینُهُ، جن کا نامہ اعمال گناہ والا بھاری ہو گیا، تو ان کو گناہ کی سزا اگر ملے، اللہ نہ کرے، تو پھر دوزخ میں سے ان کی یہ اعضاء جو ہے نا ان کو دوزخ کی آگ بھی نہیں چھو سکے گی۔
اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا بڑا کرم کیا ہوا ہے. آپ دیکھیں ایک ایک حدیث، ایک ایک بات، ایک ایک آیا کو جب ہم لیتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ میرا رب ہم سے کتنا پیار کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایک ایک جگہ پہ گائیڈ کر رہے ہیں کہ دیکھو ایسا نہ کرنا، ایسا کرو گے تو آخرت میں تمہارا انجام ٹھیک نہیں ہوگا. دیکھو دنیا میں تم ایسا کرو گے، ایک چھوٹی چھوٹی سی نیکیاں اللہ سبحانہ تعالیٰ. ہم کئی دفعہ کہتے ہیں نا کہ لو وضو میں ہم یہ پڑھ لیں، وہ جو میں نے ایک چھوٹی سی ویڈیو بنائی تھی نا کہ ہم جو وضو کے بعد دعا پڑھتے ہیں کہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے کہ جنت کے سارے دروازے، بس اتنی سی دعا پڑھنے سے. تو آپ دیکھیں کہ اتنا کرم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بتا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ہمیں یاد کرواتے ہیں کہ ہم سارا وقت وہی چیزیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں. ہم ان کے میننگ سب ہمیں آتے ہیں کہ ہم اللہ سے کیا مانگتے ہیں کہ پاکیزگی اللہ سبحانہ تعالیٰ اندر سے پاک کر دے تاکہ میں ہر برائی سے پاک ہو جاؤں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کرتے ہیں ہمیں اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے. جب ہم اس دنیا میں آئے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پوری گائیڈنس کے ساتھ ہمیں بھیج دیا کہ یہ قرآن میں ایک ایک بات، ایک ماں اپنے بچے کی کیا تربیت کرے گی، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک آیا بھی اگر ہم پوری زندگی لگا دیں نا سمجھنے میں تو وہ بھی ہمارے لیے کم ہوگی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہیں کہ یہ اس آیا میں، اس سورہ میں خاص طور پہ آپ دیکھیے جو توحید کا ذکر ہے، جو شرک کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ دیکھو شرک نہ کرنا وہ ایسی چیز ہے. کیوں دیکھیں ہم کہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کیا پڑی ہے، رائٹ، کہ اگر شرک بھی بندہ کرتا ہے تو کرتا پھرے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات اتنی بڑی جس کی کھاد نہیں، اس کو ایک اتنا معمولی سے بندے کے شرک سے کیا فرق پڑ رہا ہے. اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ تم سارے کے سارے نیک ہو جو اللہ کو وہ بھی فرق نہیں پڑتا، تم سارے کے سارے بد ہو جو اللہ کو وہ بھی فرق نہیں پڑتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس لیے ہمیں یہ اتنا سختی سے سمجھاتے ہیں کہ جب ہم دوسروں کے سامنے جا کے اپنے آپ کو ذلیل کریں گے، سجدہ کیوں دوسروں کے سامنے جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ سب سے قیمتی چیز ہوتی ہے بندے کی، ایک عزت ہوتی ہے نا. وہ جیسے کہتے ہیں پگڑی پہنی ہوتی ہے تو وہ اتار کے کسی کے آگے رکھ دیتے، تو اللہ نہیں چاہتا کہ اس کا بندہ کسی کے سامنے ذلیل ہو، کسی کے سامنے اس حالت میں آ جائے. تو اللہ کے سامنے ہی بس جاؤ، کرنا جس نے ہے اسی نے تمہاری ساری ضرورتیں پوری کرنی ہے. تو ایک ایک حکم کو جب آپ دیکھو گے نا واللہ آپ کو لگے گا کہ او مائی گاڈ، اگر اس کی ڈیپتھ میں جا کے سوچو گے کہ یہ کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا او مائی گاڈ میرے لیے کہا ہے کہ مجھے آسانیاں ہو جائے، میں دوسرے کے سامنے اس حالت میں نہ جاؤں. میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے اکیلے کمرے میں جو دل چاہتا ہے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بیان کر دوں کہ یا اللہ میری یہ ضرورت، یا اللہ میری یہ تکلیف، یا اللہ میری یہ پرابلم، یا اللہ تو ہی یہ سارا کچھ کرنے والا ہے. بندے کے سامنے آپ کر لو گے نا، خواہ آپ کی سگی بہن بھی ہوگی، جب بھی ایسی کوئی بات ہوگی وہ یوں کر کے منہ کے اوپر چیزیں آتی. لوگوں کو موقع چاہیے ہوتا ہے، ہائے بچاری، ایک سیکنڈ انسان کو لگتا ہے ہائے بچاری کہنے میں تو ساری زندگی کی جو ایک بنائی ہوتی ہے نا شان، وہ سب ختم ہو جاتی. کسی کے سامنے اپنا دکھ نہ بیان کرنا، کیونکہ بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں جی ہائے ہم تو بڑے دکھی ہیں، مجھے ڈپریشن ہے، اس لیے میرا تو کوئی دکھ ہی سننے والا نہیں، میری تو کوئی بہن ہی نہیں، میں تو اکیلی تھی، میں کس کو سناؤں، امی بھی نہیں سنتی. آئی نو کہ جس کو میں بتا رہی ہوں اس کو پتہ چل رہا ہوگا. میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ اللہ کو سناؤ، کسی کو نہیں سناؤ. کسی دوست کو سناؤ گے تو تب بھی رسوا ہو جاؤ گے. کسی کو ہمیں ایک عادت پڑ جاتی ہے کہ ہم نے اپنی بات کسی کو بتانی ہے اور پھر ہمیں ایک کہتے ہیں ہائے دل ہلکا ہو گیا. دل ہلکا نہیں ہوتا، دل کے بوجھ اور بڑھ جاتے ہیں. ہم جب منہ سے ایسی باتیں نیگیٹو نکالتے ہیں نا چیزیں، تو نیگیٹیوٹی اور اندر آ جاتی ہے. صرف اپنے رب سے شکوہ کریں، اپنے رب سے شکایت کریں، اپنے رب کے آگے روئیں. صرف وہی کرنے والا ہے. اور واللہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا بندہ صرف میرے آگے آ کے رو رہا ہے، یہ اتنا بے بس اس وقت ہے اور کسی سے کوئی مدد نہیں وہ مانگ رہا، اس طرح کی مدد جو میں شرک والی کہہ رہی ہوں نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں، بہت کچھ عطا کر دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے جی، ہم اللہ کے اصل کلام کو سمجھنے والے بن جائیں. آمین ثم آمین. یہاں تک ہم اپنی کلاس کو رکھتے ہیں. آج کی کلاس میں اتنے پیارے سبق تھے، آنیسٹلی میرا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا کہ آگے بھی جاؤں. ایک ایک آیا بھی حق تو نہیں ادا ہوتا، لیکن پھر بھی چلے ہم لوگ کوشش یہ کرتے ہیں کہ ان آیات کو ہم اپنی زندگی میں کیسے اپلائی کریں
تاکہ ہم اللہ کو راضی کرنے والے بن جائیں۔ کلاس ختم کرنے سے پہلے پھر سے یاد کروا دوں کہ انشاءاللہ ابھی میں آپ لوگوں کے ساتھ لنک شیئر کروں گی۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے کہ ہم کیونکہ جو کورس کروا رہے ہیں نا اس کا سیرت النبی کا، تو اس سیرت النبی کے کورس میں صرف 2.5 مہینہ کا کورس ہے۔ آپ لوگوں کو ایک چھوٹی سی ویڈیو 4 یا 5 منٹ کی مشکل سے آپ کو واٹس ایپ پہ آئے گی، آپ اپنی ویڈیو اپنے ٹائم سے دیکھیں گے، آپ کو ملٹیپل چوائس کا ٹیسٹ آئے گا، آپ اس کو ٹیسٹ دیں گے، آپ بالکل بچے بن جائیں گے، اسکول والا زبان آپ کو یاد آ جائے گا۔ دین آپ اپنی ٹیچر کو اپنے ٹیسٹ کی رپورٹ بھیج دیں گے، انشاءاللہ آپ کی ٹیچر آپ کو گائیڈ کرتی رہیں گی۔ 2.5 مہینے میں آپ کو پوری سیرہ آ جائے گی الحمدللہ، اور یو فیل سو گڈ، کیونکہ قرآن سمجھ ہی نہیں آ سکتی جب تک سیرہ سمجھ نہیں آئے گی۔ تو یہ بہت پیاری اپرچونٹی ہے، اس میں فری کورس ہے۔ آپ اپنے پلیز جتنے آپ کے لو ونس ہیں، آپ کے فرینڈس ہیں، آپ کے فیملی میں ہیں، جن کو نہیں بھی آتا نا گوگل ٹیسٹ دینا، ان کو بھی آپ کہیں کہ کوئی بات نہیں، آپ کسی نہ کسی طرح سے وہ یہ کورس کر لیں۔ اگر آپ فار ایگزامپل آپ اس میں نہیں جوائن ہوتے، جو لوگ بھی جوائن ہوتے ہیں نا وہ اپنے کلسٹر بنائے، اپنی فیملی، اپنے فرینڈز، اپنے سب کو، اور ان کو وہ اسی طرح سے بھیجے اور ان کے ٹیسٹ چیک کرتے جائیں۔ تو آپ لوگوں کو آپ دیکھیے گا کہ ہمارا مقصد تو ایک ہی ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام پوری دنیا تک پہنچانا ہے، اور جتنی ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ کسی کو ہم بھیجیں گے، کسی کی زندگی بدل گئی تو وہ ہمارے لیے رہتی دنیا تک صدقہ جاریہ بن جائیں گے۔ آمین ثم آمین۔ قیامت کے دن ہم دیکھیں گے احد کے پہاڑ جتنی نیکیاں، تو ہم کہیں گے کہ یہ کیسے ہمارے لیے بن گئی؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں پہ ہمیں بتائیں گے کہ یہ وہ نیکیاں ہے جو تم نے ایک چھوٹی سی کوشش کی تھی اور کسی کی زندگی بدل گئی تھی، اور وہ نیکیاں تمہارے سامنے آ جائیں۔ انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جی ہم سب کے لیے آسانیاں کرے۔ آمین ثم آمین۔ اب اجازت دیجیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔